अस्सलाम अलैकुम। ये लान वाली वीडियो के साथ मैं हाजिर खिदमत हूँ। उम्मीद है आपको आवाज़ इंशाल्लाह ठीक आएगी और मज़ीद करीब आ रहा हूँ तो आवाज़ आपको और अच्छी आएगी। आज जुम्मतुल मुबारक है और जुम्मा पढ़ लिया है अल्हम्दुलिल्लाह। सबको जुम्मे की भी मुबारक हो। और अच्छा सनशाइन मौसम है, अच्छा मौसम है, धूप निकला हुआ है, इधर से देखें धूप निकली हुई है तो मौसम बहुत अच्छा है। तो लेकिन जो सियासी मौसम है ना वो कोई अच्छा नहीं है सर, किसी किसी हवाले से भी अच्छा नहीं है वो। एक जो बात आपको मैं बताने लगा हूँ ना, वो ज़िंदगी शर्मिंदगी, ये नहीं कि वो बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की। कल मैंने आपको एक ख़बर बताई थी कि जनाब शेख रशीद साहब का यूके का वीज़ा रिफ्यूज़ हो गया है और ये वीज़ा शेख रशीद का नहीं हुआ, शेख रशीद उर्फ़ शीदा टली वज़ीर दाखिला का हुआ है। यानी कि ये इस तरह है ना, आम शेख रशीद होता नो प्रॉब्लम, हकूमत का नुमाइंदा, मिनिस्टर और इंटीरियर मिनिस्टर और सारे जिसके पास सारे इख्तियारात होते हैं। उसकी वजह ये है कि ये इतने नॉन सीरियस हैं ये लोग। जैसे ये कहता रहा है कि मैं नवाज़ शरीफ को पासपोर्ट जारी नहीं करूँगा, और भाई तेरे इख्तियार में ही नहीं है। पासपोर्ट यूके की एम्बेसी ने जारी करना है, वहाँ जो हमारा नुमाइंदा है वो किसी को इनकार कर सकते हैं? यूके की सरजमीन पे बैठ के मुझे इनकार करके दिखाए, मैं उसकी कंप्लेंट करूं, उधर से ही उसका वीज़ा सेक्शन और सारा वो उनका बंद कर दें। ये नहीं होता कि आपकी वहाँ मर्ज़ी हर जगह चलती है, आपकी मर्ज़ी हर जगह नहीं चलती, ये नहीं होता। जो आप यूके में रहते हैं तो यूके के कवानीन लागू होंगे, आप अमेरिका में बैठेंगे तो वहाँ अमेरिका के कानून लागू होंगे, उनका थोड़ा बहुत एहतराम करना पड़ता है। तो ये हमें बहुत बड़ी शर्मिंदगी उठानी पड़ी कि शेख रशीद ने 2 हफ़्ते पहले वीज़े के लिए अप्लाई किया और उसको रिफ्यूज़ हो गया। ठीक है, रिफ्यूज़ यही हुआ है कि इनके नॉन सीरियसनेस की वजह से, कि ये इनको वज़ीर तो बना दिया जाता है लेकिन इनके पास वो एटिकेट्स, वो आदाब और वो चीज़ें नहीं होती। अब दूसरी शर्मिंदगी क्या हुई है जिसके लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। कल स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर अपने हमरा पूरा वफद लेके जहाज़ भर के गए, अफ़गानिस्तान गए और वहाँ पे जब काबुल एयरपोर्ट पहुँचे तो उन्होंने एयरपोर्ट वालों ने कहा जी कि हम आपको ओके नहीं करते, आपको किसने बुलाया? उसने कहा जी कि मुझे स्पीकर ने बुलाया है और जो अफ़गानिस्तान का स्पीकर है तो मुझे आने दें। तो इन्होंने जनाब उसने कहा नहीं जी आप नहीं उतर सकते, आप नहीं उतर ही नहीं सकते, आपको तो हमने बुलाया ही नहीं, हमने तो आपको कोई सीरियस दावत दी ही नहीं। अफ़गानिस्तान कह रहा है, ये देखें। तो असद कैसर ने इधर जनाब वज़ीर आज़म हाउस से रब्ता किया तो वज़ीर आज़म हाउस से रब्ता ही नहीं हो चुका क्योंकि इमरान ख़ान सोया हुआ था, और जब इमरान ख़ान सोया होता है तो उसको कोई नहीं जगा सकता सिवाय शेरू के। और शेरू आप देख लें कौन है, ये आपको पता होना चाहिए शेरू कौन है। सिर्फ़ इमरान ख़ान को शेरू जगा सकता है। ठीक है, तो ये जनाब वो जहाज़ ऊपर चक्कर लगाता रहा ऐसे पूरे वफद के साथ, और ये मिन्नत तरला करते रहे कि हम जी आपकी दावत पे आए हैं, हमारे लिए रास्ता ओके करो। तो उन्होंने कहा नहीं, तो ये जनाब वो जहाज़ वहाँ से वापस आ गया। ये मैं कह रहा हूँ कि बात तो शर्मिंदगी वाली है, बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की। अब आप इससे अंदाज़ा लगा लें कि अब पाकिस्तान की क्या वैल्यू रह गई है, पाकिस्तान का कितना वज़न रह गया है, पाकिस्तान की दुनिया में क्या हैसियत है। ये 3-4 ऊपर तले जो वाक़यात हुए हैं, अमेरिका ने हमें कॉन्फ्रेंस में नहीं बुलाया जिसमें 40 मुल्क उसने बुलाए थे इस एरिए के, एशिया के एरिए के, और फिर जनाब उसको उसने हमें ये वीज़ा नहीं लगा,
پھر یہ اسد کیسر والا واقعہ ہو گیا. تو سر جی یہ پاکستان کی حیثیت کیا ہے؟ اگر آپ نے پاکستان کی حیثیت دیکھنی ہے نا تو گوگل پہ جائیں، مجھ بابے کی باتوں پہ نہ یقین کریں. تو آپ تو جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں بابا جھوٹ بڑا بولتا ہے جی، وکیل ہے نا. تو میری باتوں پہ نہ جائیں، وہاں جا کے دیکھیں کہ افغانستان کی پوزیشن پاکستان کے مقابلے میں کتنی بہتر ہوئی ہے، اور پاکستان کی پوزیشن افغانستان کے مقابلے میں کتنی نیچے گئی ہے ہر لحاظ سے. کرنسی کی بات تو میں نہیں کرتا، کرنسی تو ٹکا ہو بنگلہ دیش کا یا افغانستان کا افغانی سکہ ہو، سری لنکا کا ہو، انڈیا کا روپیہ ہو، ان میں تو ہم سب پیچھے چلے گئے، اس میں چلے گئے. پھر آپ دیکھیں جو ترقی کی شرح نمو ہوتی ہے نا، ترقی کی جو رفتار ہوتی ہے وہ بھی گوگل پہ بتاتے ہیں، وہ بھی آپ کو بتائیں گے افغانستان کی ہم سے زیادہ ہے. وہاں پہ جا کے دیکھ لیں، ہماری مائنس میں ہے اور ان کی پلس میں جا رہی ہے. اور سری لنکا، بنگلہ دیش، یہ تو ہم سے کہیں آگے نکل گئے ہیں. اس وقت پورے ریجن میں، اس وقت پورے یہ سری لنکا، بنگلہ دیش، پاکستان، انڈیا، افغانستان، یہ جتنے ملک ہیں نا، ان میں سب سے نیچے اگر کوئی ملک ہے تو وہ ہمارا اور آپ کا پاکستان ہے. یہ آپ کو میں خبر دے رہا ہوں، بتا رہا ہوں، دیکھ لیں کہ یہ حالات پیدا ہو گئے. یہ حالات. اذان ہو رہی ہے، اس کے بعد بات کرتا ہوں. آپ اس کی واقعے کی تحقیقات کا پتہ چلیں گے نا تو آپ کس کو اندر کی کہانیاں ملیں گی. آپ کو پتہ یہ لگے گا کہ انہوں نے جی 15 دن پہلے اجازت لی تھی اور اس کے بعد کوئی لی نہیں، اور جہاز سارا بھر کے تو اسد کیسر صاحب ادھر چلے گئے اور آگے سے انہوں نے دروازہ ہی نہیں کھولا. حد نہیں ہو گئی سر، انہوں نے دروازہ ہی نہیں، انہوں نے کہا جی نہیں آپ نہیں کھول سکتے. اب یہ ہمارے والے کہہ رہے ہیں جی وہ سیکیورٹی ہے، اور سیکیورٹی ساری چیز کلیئر کر کے جاتے ہیں. اگر اطلاع کر کے دی جائے تو ساری چیز کلیئر ہوتی ہے کہ جناب سارا ماحول بھی کلیئر ہے، موسم بھی کلیئر ہے. اور وہ جو ایئر ٹریفک والے ہوتے ہیں، وہ ATC ایئر ٹریفک کنٹرول والے جو ہوتے ہیں، وہ سارا کچھ کلیئر کر کے تو پھر اجازت دیتے ہیں، پھر اگلے جاتے ہیں. تو انہوں نے ایسے ہی منہ اٹھایا ہے اور چلے گئے ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ پاکستان ہے، یہ کون سا ہمارے خلاف ایکشن لے گا. ذرا امریکہ کا کوئی جہاز جائے اور افغانستان روکے کہ نہیں جی تسی نہیں جا سکتے، اور وہ وہاں اوپر چکر لگا کے واپس آ جائے، یا کوئی اور طاقتور ملک جائے نا وہاں پہ اور اس کو دروازہ نہ کھولیں تو پھر دیکھیں اس کے ساتھ ہوتا کیا ہے. لیکن ہم کیا کر سکتے ہیں افغانستان؟ اب تو ہمیں افغانستان سے ڈر لگے گا. ہم یہ چاہتے ہیں افغانستان ترقی کرے، لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ ترقی وہ کرے تو ہم ترقی نہ کریں. ہم اپنی ترقی کی جب بات کرتے ہیں تو ان کو چڑ چڑھتی ہے. اور باتیں تو جناب عمران خان کی آپ تقریر سن لیں، آپ کہیں گے کہ میں کہیں سوئٹزرلینڈ میں بیٹھا ہوں یا میں کہاں بیٹھا ہوں. اس کے اوپر میں آگے ویڈیو بناؤں گا. یہ جناب پاکستان کی صورتحال ہے. اس وقت ہم 0-0 پہ چلے گئے ہیں اور ہم بالکل اس پورے ریجن میں سب سے اینڈ پہ آ گئے ہیں. اب دیکھیں کہ ہمیں نوکریوں کی تلاش کے لیے افغانستان جانا پڑے گا، دکھ کے ساتھ کہہ رہا ہوں، یا ہمیں بنگلہ دیش جانا پڑے گا. یہی 2 اسلامی ملکوں کا نام لے سکتا ہوں نا، اور تو میں کسی کا لے بھی نہیں سکتا، کیونکہ یہاں تو یہ حالات ہیں کہ یہاں تو نہ کسی کی صحت ہے. اس سے پہلے جو میں نے ویڈیو بنائی ہے نا، عمران خان نے کہا جی کہ ہم نے KPK میں 100% ہیلتھ کارڈ دے دی ہے. اب وہاں پہ 100%، اور اب وہاں پہ کسی کو کوئی ہسپتال میں جائیں، ٹیکہ لگوانا ہے، دوائی لینی ہے، کوئی کچھ کرنا ہے، آپ کا 1 روپیہ بھی خرچ نہیں ہوگا. 10 لاکھ روپے کا پیکج دے دیا، اور اس نے کہا جی کہ یہ جناب اتنی بڑی سہولت میں نے دے دی ہے. تو وہ میں نے لوگوں سے پوچھا ہے، مجھے گالیوں بھرے میسج آ رہے ہیں کہ سر جی عمران کا بیڑا غرق ہو. ادھر تو 1 روپے، ایک ڈسپرین کی گولی نہیں ملتی ہسپتالوں میں. آپ کہہ رہے ہیں کہ کرونا کے ٹیسٹ بھی فری ہو رہے ہیں، آپ ویکسینیں بھی فری لگ رہی ہیں، سب بچوں سے لے کے بڑوں تک سب کو. اور یہ اس نے کہا جی کہ ادھر کوئی برے حالات ہیں، وہ ایسے کر رہے تھے، یہ KPK کے اتنے برے حالات ہیں.
اور عمران نے آج ہی تقریر کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہاں جی ہمیں اس لیے ووٹ دوبارہ حکومت ملی ہے کہ ہم نے وہاں پہ جھنڈے گاڑے ہیں، کامیابی کے جھنڈے گاڑے ہیں۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، آپ کے ساتھ ایک شیئر کرتا ہوں ویڈیو اگلی۔